बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मन, ये मेरा और आपका वतन है और इस वतन के मुस्तकबिल का फैसला कल 8 फरवरी 2024 को हो रहा है। आपने और मैंने डिसाइड करना है कि हमारे मुल्क को हमने किस सिमत की जानिब लेके जाना है। दुख हमें इस बात का है कि 75 से 77 साल इस मुल्क को बने हुए हो गए और इतने सालों के अंदर हमारा मुल्क आज तक अपने कदमों पे ना खड़ा हो सका। हम IMF के कर्जों के तले दबे हुए हैं, हम बेगैरती के कर्जे के तले दबे हुए हैं। हमारा बच्चा बच्चा और पैदा होने वाला नौमौलूद बच्चा भी कर्जे के बोझ तले दबा हुआ है। कितने दुख और अजियत की बात यह है कि वो बच्चा जो माँ के पेट के अंदर एक स्पर्म की हैसियत रखता है या एक अंडे की हैसियत रखता है, हमारे मुल्क के वो अंडे भी मकरूज हैं। ये हमने अपना मुल्क किन लोगों के हवाले किया हुआ है? जरा सोचिए तो सही, कितनी अजियतनाक ये बात है, कितना दुख होता है, कितनी तकलीफ होती है और कितनी रातें मेरी इस इस्तराब में गुजर जाती हैं कि मैं उस मुल्क का बाशिंदा हूँ जिस मुल्क का बच्चा बच्चा मकरूज है। मैं उस मुल्क का बाशिंदा हूँ जिसका पासपोर्ट दुनिया के नीचे से चौथे नंबर पर आता है। हाय डूब मरे हम, डूब मरे ये निज़ाम, डूब मरे वो हुकूमत वाले लोग जिन्होंने इस मुल्क पर बसर इक़्तिदार रहे और इस मुल्क को इस नहज पे पहुंचा दिया कि मुल्क की सालमियत नहीं बची, मुल्क की बका नहीं बची, मुल्क की गैरत नहीं बची, मुल्क मकरूज है, मुल्क की माशियत नहीं बची, मुल्क का कुछ नहीं बचा। लेकिन कुछ बचा तो इन साहिब इक़्तिदार लोगों के प्लाट बचे, इन साहिब इक़्तिदार लोगों की मिलें बची, इन साहिब इक़्तिदार लोगों के बरूने मुल्क स्विस बैंक में पड़े हुए पैसे बचे, इनकी प्राडोस बची, इनकी रेंज रोवर्स बची, इनकी कोठियां बची, इनके मकानात बचे। लेकिन नहीं बचा तो गरीब के पाँव के नीचे जूता नहीं बचा, नहीं बचा तो गरीब बिनते हवा के सर पे चादर नहीं बची, नहीं बचा तो मुल्क की गैरत और मुल्क की सालमियत नहीं बची। आज दुनिया आलम हमें, हमारे मुल्क को, हमारे पाकिस्तानी भाइयों को जो है वो जिल्लत की नज़र से देखती है। वो देखते हैं कि ये किस तरह के लोग हैं। वो हमें दुनिया के तीसरे दर्जे के शहरी गिनते हैं। हमारे एलीट क्लास भी वहाँ की गरीब तरीन क्लास की से भी नीचे तर हैं। कितने दुख और कितने अफसोस की बात है। 75 साल नाजरीन हाजरीन, 75 साल, 75 साल मुल्क की वकार पे हमने सौदे किए, 75 साल मुल्क की खैरत बेची, 75 साल हमने बिनते हवा के सर पे दुपट्टे बेचे, 75 साल, 75 साल नाजरीन, 75 साल हमने मुल्क की माशियत बेची, हमने गरीबों के बच्चों के मुंह से दूध छीन लिया, हमने नवाले छीन लिए, हमने दुख दिए, तकलीफें दी और तिजोरियां भर ली। ए बड़े सरे इक़्तिदार लोगों, क्या अभी भी कुछ कसर बाकी है? और कितना नोचोगे? ये जिस्म पे चमड़ी जो बची है, क्या ये भी ले जाओगे? नाजरीन और हाजरीन, अब सिर्फ खाल बची है। खाल भी हवाले कर दीजिए इन्हीं के। मैं पूछता हूं उन लोगों से और सवाल करता हूं उन लोगों से, बल्कि उन लोगों से मैं क्या सवाल करूं, वो इस मजाज ही नहीं, इस काबिल ही नहीं कि मैं उनसे कोई सवाल कर सकूं और वो उसका जवाब दे सके। वो तो धोखेबाज और फ्रॉडी लोग हैं। लेकिन मैं नाजरीन नाजरीन आपसे पूछता हूं, अपने पाकिस्तान की आवाम से पूछता हूं, यूथ से पूछता हूं, मेरा एक ही सवाल है, क्या कोई कसर बाकी है? एक एक पार्टी यहाँ पे 30-30, 35-35 साल बसर इक़्तिदार रही। आज उनकी नस्लें, उनके बच्चे अमीर से अमीर तर हो रहे हैं और वो इलेक्शन लड़ रहे हैं और हम फिर उनको वोट देने के दर पे हैं। मर ना जाए हम। नाजरीन और हाजरीन, आपको बताता चलूं, अगर यही डगर रही, यही निजाम रहा और इसी तरह हम इनको वोट देते आए तो हमें कब्र की जगह भी नहीं मिलेगी। ये कब्र की जगह भी हमें अलाटमेंट के थ्रू खरीदनी पड़ेगी इन प्रॉपर्टी डीलरों से। जैसे हम DHA बैरिया ये इधर उधर प्लाट अपार्टमेंट पे खरीदते हैं ना, तो पैदा होते साथ बच्चे की वालदैन ये कहेंगे यार यदि कबर दी थार खरीद लो।
اس کی فائل خرید لیں، تھوڑی تھوڑی قسطیں دیتے جائیں گے تاکہ جب یہ مرے گا تو اس کی قبر کے اندر تو اس کو رکھا جا سکے گا. بس یہ کسر باقی ہے. یہ سرمایہ دارانہ نظام یہ ہماری جڑوں میں بیٹھا ہوا ہے، اور یہ دھیمک سے بھی بڑی دھیمک ہے جو ہمارے ملک کی سالمیت کو کاٹ رہا ہے، ہمارے ملک کے وقار کے ساتھ سودا کر رہا ہے. آپ دیجئے ووٹ دیجئے. میں بھی ووٹ کاسٹ کروں گا، جمہوریت ہے، آپ اپنا حق ارادہ استعمال کیجئے، دیجئے ان کو ووٹ. لیکن سوچئے آپ کس کو ووٹ کریں گے؟ کون ہے اس قابل؟ کیا آپ موٹر وے کو ووٹ دے دیں گے؟ آپ موٹر وے کے ساتھ روٹی لگا کے کھائیں گے؟ آپ ہسپتال کو ووٹ دیجئے، بالکل دیجئے، اچھی بات ہے. میٹرو کو ووٹ دیجئے، اچھی بات ہے، میٹرو بنی ہے، آپ اس میں سفر کرتے ہیں. آپ صحت کارڈ کو ووٹ دیجئے، اچھی بات ہے، آپ کے گھر والوں کا، ہمارے گھر والوں کو اس پہ علاج ہوتے ہیں، لوگ کرتے ہیں. آپ لنگر خانے کو ووٹ دیجئے. لیکن میری نظر میں ووٹ دینے کا معیار کچھ اور ہے. میں تو نہ کسی موٹر وے کو ووٹ کروں گا، نہ ہی کسی صحت کارڈ کو ووٹ کروں گا. میں تو ووٹ کروں گا ملک کی سالمیت اور ملک کی بقا رکھنے والے کو ووٹ کروں گا. میں اگر ووٹ کروں گا تو میں اس بندے کو ووٹ کروں گا جس نے عالم دنیا کے اندر پاکستان کا سر فخر سے بلند کیا، جس نے ملک کی سلامتی، ملک کی غیرت اور ملک کی بقا کا سودا نہیں کیا، جو ڈٹا رہا ملک کی سالمیت کے لیے، ملک کی بقا کے لیے. میں اس کو ووٹ کروں گا. میں ووٹ کروں گا تو میں اس کو ووٹ کروں گا جس نے اقوام متحدہ میں امت مسلمہ کا سر بلند فخر سے بلند کیا. میں ووٹ کروں گا تو اس کو اس سبز پاسپورٹ کی عزت بنانے والے کو ووٹ کروں گا. میں ووٹ کروں گا تو ملک کی غیرت پہ ووٹ کروں گا، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ملک میرا ہے، میں اس ملک کا باشندہ ہوں، میں اس ملک کا ووٹر ہوں، میں اس ملک کا شہری ہوں. تو میں اس ملک کی بقا اور سلامتی سب سے پہلے رکھوں گا. میں ملک کی غیرت پہ ووٹ کروں گا. میں کسی میٹرو کو ووٹ نہیں دینے لگا، میں کسی صحت کارڈ کو ووٹ نہیں دینے لگا، میں کسی روڈ کو ووٹ نہیں دینے لگا، میں کسی نالی سولنگ کو ووٹ نہیں کرنے لگا، میں کسی قربا پروری کو ووٹ نہیں کرنے لگا، میں کسی رشتہ داری، کسی برادریزم کو ووٹ نہیں کرنے لگا. میں ووٹ کرنے لگا ہوں اس سبز پاسپورٹ کو، اس ملک کی بقا کو، اس ملک کی سالمتی کو، اس ملک کی غیرت کو، اس ملک کی معاشی نظام کو بہتر کرنے والے کو میں ووٹ کرنے لگا ہوں. آپ بھی ووٹ کیجئے. ذرا سوچئے، اپنے گریبان میں جھانکیے، دیکھیے کہ آپ کو کس کو ووٹ کرنا چاہیے. ملک کی غیرت کا سودا کرنے والے کو کرنا چاہیے، ان کو ووٹ کرنا چاہیے جو ہمیں بھکاری تصور کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بیگرز کانٹ بی چوزرز. تو جناب آج چوز کر لیجئے. میری آپ سے التجا ہے، آپ صرف سیلف انالیسس کیجئے، اپنے ملک کا انالیسس کیجئے، اپنے ضمیر سے انالیسس کیجئے. آپ نے کن کو چننا ہے؟ آپ بھکاری ہیں جناب، ہم بھکاری ہیں. تو آپ نے بھکاریوں کے سردار کو چننا ہے یا آپ نے غیرت مند کو چننا ہے؟ آپ اس سسٹم سے نکلنا چاہتے ہیں یا اسی سسٹم کے اندر رہنا چاہتے ہیں؟ مجبوری ہماری یہ ہے کہ یہ جمہوریت ہماری مجبوری بنی ہوئی ہے، یہ نام نہاد جمہوریت، یہ سرمایہ دارانہ نظام ہماری مجبوری بنی ہوئی ہے. جب تک ہم بسر اقتدار آ کے اس نظام کو جڑ سے نہیں اکھاڑ پھینکیں گے، تب تک ہم اس کی غلامی ہماری مجبوری ہے اس جمہوریت کی. تو جناب اس کے اندر رہتے ہوئے کچھ بہتر کو چوز کر لیجیے. میری آپ سے بنتی ہے، آپ سے التجا ہے، آپ پاکستان کو چوز کریں. میں اور آپ پاکستانی ہیں، ہم نے پاکستانی رہنا ہے، ہم نے اسی سرزمین کے اندر دفن ہونا ہے. نہ آپ کو نہ مجھے سوئٹزرلینڈ میں اپارٹمنٹس ملنے ہیں، نہ ہمیں ایون فیلڈز ملنے ہیں، نہ کچھ ملنا ہے. لیکن ہمیں اگر ملنی ہے تو ملک کی سالمیت، ملک کی غیرت، ملک کی وقار، ملک کی بقا اور اس سبز پاسپورٹ کی عزت ملنی ہے. ہم نے اس سبز پاسپورٹ کے ساتھ جینا ہے اور اسی سبز پاسپورٹ کے ساتھ مرنا ہے. تو ہمیں ووٹ کرنا ہے تو اس سبز پاسپورٹ کو ووٹ کرنا ہے. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ کا بھائی آفتاب سلیم. پاکستان زندہ باد.